کل حکومت سندھ نے ایک نوٹیفیکیشن کے ذریعے تعلقہ میر پخاس کی 6 UCs کو تعلقہ حسین بخش مری میں ضم کر دیا گیا، جس کے تحت پیدائشی و اموات کے سرٹیفکیٹ میر پخاس سے اجرا اور ڈومیسائل کا اجرا تعلقہ حسین بخش مری سے جاری کرنے کا مجاز بنا دیا گیا۔ یہ نہیں بلکہ تمام ضم کی گئی 1-6 شہری UCs کا پراپرٹی ٹیکس بھی تعلقہ حسین بخش مری کو وصول کرنے کا حقدار بنا دیا گیا، جس کے بعد اس سنگین صورتحال پر شہر کی سماجی تنظیموں نے اس فیصلے پر احتجاجی و قانونی چارہ جوئی کا آغاز کر دیا ہے۔ انتہائی جلدی اور افراتفری میں جو نوٹیفیکیشن نکالے گئے، اس کی وجہ سے ایک انتہائی خطرناک اور تکلیف دہ صورتحال میرپور خاص کے شہریوں کے لیے پیدا کر دی گئی ہے، جبکہ منتخب نمائندے بھی اس فیصلے پر سخت رد عمل کا اظہار کر رہے ہیں۔ لیکن بڑے افسوسناک بات یہ ہے کہ آج تک کسی سیاسی پارٹی نے اس موضوع کو، اس ٹاپک کو اپنا محور نہیں بنایا، حالانکہ شہر کو اتنا بڑا نقصان ہوا ہے اور تعلقہ حسین بخش مری کہ جو لوگ ہیں اب انہوں نے یہ ڈیمانڈ بھی کر دی کہ جو پروفیشنل ٹیکس ہے وہ بھی تعلقہ حسین بخش مری کو دیا جائے، جو ہمارے شہر کے ساتھ ایک بہت بڑا ظلم ہے۔ میں حسین بخش مری تعلقے کی بالکل مذمت کرتا ہوں اور یہ کہتا ہوں کہ یہ حسین بخش تعلقہ مری جو میرپور خاص شہریوں کے لیے بالکل ناجائز غلط بنایا گیا۔ ہماری تعلقہ ناظم میرپور خاص غلام دستگیر کا کہنا ہے، حساس معاملہ ہے، اس کو ہم نے ٹیک اپ کیا ہے۔ حکومت سندھ کے اس فیصلے کے بعد شہری اور خصوصاً طلبہ و طالبات کو شدید مشکلات کا سامنا ہے اور دوہرے دستاویزات کے اجرا پر تعلیم و روزگار کی فراہمی پر خاصی مایوسی پائی جاتی ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ حکومت عوام کے مسائل اور خدشات کا خاتمہ کرنے کے لیے فوری اقدامات کرے۔